بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل قدیم طب یونانی، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم حبیب اللہ. آج ہم بات کر رہے ہیں پتے کی پتھری کے متعلق. یہ آج کل بیماری بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے، کھانے پینے کی وجہ سے اس کی ہے کہ ناقص غذاؤں کی وجہ سے. تو یہ پتے میں اکثر احباب کو پتھریاں بن جاتی ہیں، تو اس کے لیے نسخہ سماعت کر لیں. ناخونا ایک دوائی ہے، یہ مل جائے جاتی ہے عام پنساری سے، سستی سی دوائی ہے. ناخونا اور کلونجی یہ برابر وزن لے لیں، ان کو اچھی طرح گرائنڈ کر لیں باریک کر کے، تو فل سائز کیپسول بھر لیں اس کا. ناخونا کلونجی، ناخونا اور کلونجی یہ دو چیزیں ہیں، یہ ہر پنساری سے مل جائیں گی، تو دونوں کو باریک کر کے تو اس کے فل سائز کیپسول بھر لیں. ایک کیپسول صبح خالی پیٹ اور ایک عصر کے ٹائم خالی پیٹ پکی لسی کے ساتھ، مطلب یہ جو چاٹی کی لسی ہوتی ہے نا وہ مل جائے تو بہتر ہے، ورنہ یہ جو دہی کی لسی بنا لیں، تو دہی کی لسی کے ساتھ صبح خالی پیٹ اور عصر کے ٹائم خالی پیٹ ایک ہفتہ کھلا دیں، تو انشاءاللہ یہ پتھری ختم ہو جائے گی اور پتا ٹھیک ہو جائے گا، درد وغیرہ ٹھیک ہو جائے گا. یہ نسخہ استعمال کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم.